अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, दिस इज डॉक्टर मोहम्मद हसन सुखेरा एंड यू आर वाचिंग एमएचएस टॉक्स। सो आज की वीडियो होने वाली है रिगार्डिंग द सिचुएशन ऑफ एमडी कैट रिकंडक्ट। कुछ प्रोविंसेस है जिनके अंदर ये सिचुएशन जो है बन रही है किसी ना किसी हद तक कि एमडी कैट का जो रिकंडक्ट सिचुएशन है उसके ऊपर हमारे पास कुछ प्रोग्रेस हुई है। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना है यार, क्योंकि हमारे पास अगर मैं आपको यहाँ स्टैट दिखाऊं तो 91% नॉन सब्सक्राइबर हैं, तो विच इज़ अ वेरी बैड थिंग। तो सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। आप अगर वीडियो देख रहे हैं, अगर आपको वर्थवाइल लग रही है तो आप उसको ज़रूर सब्सक्राइब किया करें। तो मैं उसके बारे में डिस्कस करूंगा, बट उससे पहले हमारे पास यहाँ पर मैं एक चीज़ डिस्कस करना चाह रहा था, दैट इज़ कि हमारे पास जो मेरी रिसेंट वीडियोस हैं या फिर मैंने पहले भी जो वीडियोस अपलोड किए हैं उनके कमेंट सेक्शन के अंदर एवरी स्टूडेंट वांट्स टू नो अबाउट देयर एग्रीगेट एंड देयर सिचुएशन, एंड वो डिस्कस करना चाहते हैं कि हमारे पास हमारा क्या एग्रीगेट बन सकता है, हम कहाँ पर लाई करते हैं। दैट्स कम्प्लीटली फाइन, बट कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनका कुछ प्रॉब्लम होता है, जिनकी कुछ क्यूरीज होती हैं। जैसे मिसाल के तौर पे हिफ्ज़ कुरान का प्रॉब्लम है। अब इस तरह की सिचुएशन में होता ये है कि मैं YouTube के कमेंट सेक्शन के थ्रू इस चीज़ को अच्छे से कन्वे नहीं कर पाऊँगा, ठीक है। यहाँ पर मैं इसको मतलब पूरा पैराग्राफ नहीं लिख सकता, मैं आपको पूरी चीज़ नहीं एक्सप्लेन कर सकता। और इसी तरह यहाँ पर जब मैं YouTube पे वीडियो बनाता हूँ तो वो मैं कॉमन टॉपिक के ऊपर बनाता हूँ, जो मेजॉरिटी स्टूडेंट्स का प्रॉब्लम होता है उसको डिस्कस करता हूँ। तो जो कमेंट बॉक्स में आपका अगर पर्सनल लेवल का इशू होता है तो उसका आपको बहुत इजी सा सोल्यूशन मैं आपको दे रहा हूँ। आपने करना ये है कि मैं नीचे इंस्टा का अपना लिंक दे दूंगा, ठीक है, और आगे भी वीडियोस में देता रहूँगा। आपने इसके अंदर करना ये है कि आपने पहले तो इंस्टा पे जाके मुझे फॉलो कर लेना है, एंड दूसरी चीज़ आपने ये करनी है, आपने जाके मुझे वहाँ डीएम कर देना है, वहाँ पर आपने मुझे मैसेज कर देना है कि आपका प्रॉब्लम ये आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर होता ये है कि आगे आपने एप्लीकेशन यानी आपने अप्लाई करना है यूएचएस के लिए, तो वहाँ पर भी बच्चों से सिली मिस्टेक्स होती हैं, छोटी छोटी मिस्टेक्स हो जाती हैं, ठीक है, मेरे से भी हुई थी। तो उस चीज़ को फिर वहाँ पर बच्चे बहुत परेशान हो जाते हैं, ठीक है, डिप्रेशन में चले जाते हैं कि ये क्या हो गया, हमारा तो सीट चलेगी। तो उस चीज़ को भी मैं वहाँ पर जो है आपका प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगा। प्लस अगर आगे भी मतलब कोई प्रॉब्लम आपका होता है, अगर आपको फ्यूचर में कोई या फिर आप कोई मेरे से प्रोफेशन डिस्कस करना चाह रहे हैं, किसी फील्ड के बारे में स्कोप को डिस्कस करना चाह रहे हैं, तो वहाँ भी आप वो होल हार्टेडली मेरे साथ डिस्कस कर सकते हैं। आई विल बी अवेलेबल देयर फॉर यू। तो ये चीज़ होगी हमारे पास क्लियर कि आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं थ्रू इंस्टाग्राम। और इसके अलावा एक और भी अनाउंसमेंट मैं कर दूं कि जो व्हाट्सएप का ग्रुप है, आई एम थिंकिंग कि मैं थोड़ा सा इसके ऊपर भी काम करूं कि आपको व्हाट्सएप का ग्रुप दे दूं, जिसके थ्रू जो है आप मेरे से और अच्छे से डिस्कस कर पाएँ अपने इश्यूज़ को, ठीक है। तो ये बात होगी हमारी जो डिफरेंट जो प्रॉब्लम्स थी उनको हमने डिस्कस कर लिया। अब हम बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं केपीके के अंदर। बेसिकली केपीके के अंदर मसला ये हुआ था कि वहाँ पर जैसे ही एमडी कैट का पेपर कंडक्ट हुआ था ईटा के अंडर, तो वहाँ पर प्रॉब्लम ये आई कि ब्लूटूथ का प्रॉब्लम आ गया। वहाँ पर बच्चों ने रिपोर्ट किया दैट कि ब्लूटूथ का यूज़ किया गया है। इसी तरह से हमारे पास जो है डिफरेंट इलीगल मीन्स का यूज़ करके पेपर को जो है वो लीक किया गया है, एंड कुछ एक पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ स्टूडेंट है जिन्हें जो वहाँ पर है प्रेफर किया गया और उनके जो है मार्क्स जो है वो बढ़ गए हैं। तो उसके ऊपर ये हुआ कि प्रूफ मिले, ठीक है, स्टूडेंट्स ने प्रूफ वगैरह दिए, एंड कोर्ट के अंदर इसका प्रॉब्लम वगैरह का जो उन्होंने सोल्यूशन निकाला, दैट इज़ गोइंग टू बी अ रिकंडक्ट इन माय ओपिनियन। वहाँ पर ईटा के अंदर जो है रिकंडक्ट की सिचुएशन बन सकती है। जो भी ईटा के स्टूडेंट हैं, आई विल रिकमेंड कि आप बुक्स के साथ इन टच रहें, क्योंकि वहाँ पर जो है जो गवर्नमेंट लेवल पर ऑफिशियल्स हैं वो इसके अंदर इन्वॉल्व हैं, एंड जब कोई चीज़ या फिर जब कोई केस अदालत के अंदर चला जाता है तो फिर काफ़ी सारी चीज़ें स्टेक पे होती हैं। आपका रिजल्ट स्टेक पे होता है, जो आपका अगर रिजल्ट आया है तो वो स्टेक पे, अगर आएगा तो वो स्टेक पे होता है। तो ईटा का मुझे लग रहा है कि रिकंडक्ट होगा। यही वजह है कि मैं ईटा का एनालिसिस नहीं कर रहा किसी तरह का भी, क्योंकि अभी कोई हतमी बात नहीं है, वहाँ पे कोई पता नहीं कि वो दोबारा रिकंडक्ट हो जाए, तो फिर वो उस तरह से हम उस चीज़ को देखेंगे। फिर हमारे पास आ जाते हैं सिंध, जिनका पेपर हुआ था जेएसएमयू के अंडर, आई गेस, और इस पेपर के अंदर भी हमारे पास जो है एम्बिग्यूटीज पाई गई हैं। आउट ऑफ सिलेबस एमसीक्यूज थे तो वो तो ऑब्वियस ही बात है, बट असल चीज़ जो थी वो ये कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने ये रिपोर्ट किया टू द सेक्रेटरी ऑफ सिंध जेएसएमयू कि हमारे पास
پیپر کو ڈیلیور ہونے سے پہلے ہی یعنی پیپر ڈفرینٹ سینٹرز کے اندر جاتا ہے. تو جب سینٹرز کے اندر جا رہا تھا اسی ٹائم پر پیپر لیک ہوا ہے اینڈ اگین پرٹیکولر سیکشن آف اسٹوڈنٹ تھے, انہیں پریفر کیا گیا ہے اور ان کو جو ہے مارکس جو ہیں ان کے اس طرح سے زیادہ آ گئے ہیں. تو یہ ہمارے پاس ایک چیز ہے جس سے میرٹ کے اوپر فرق پڑ سکتا ہے. اب اس پہ کیا ہے کہ جو سندھ سیکریٹری ہیں انہوں نے اس کے اوپر جو ہے ایکشن لینے کی بات کی ہے. اب دیکھتے ہیں کتنا ایکشن لیتے ہیں, بٹ ایٹا کا کیس کافی اسٹرانگ ہے. سندھ والے بھی امید کر سکتے ہیں ریکنڈکٹ کی, بٹ مجھے لگتا ہے کہ ایٹا کا جو ہے ریکنڈکٹ ہوگا. سندھ کا 50-50 ہے, ہو سکتا ہے نہیں بھی ہو سکتا, بٹ ہوپ فار دا بیسٹ اباؤٹ بوتھ دا پروونسز. اب بات کر لیتے ہیں تھوڑی سی بلوچستان کی. اب دیکھیں بلوچستان کا پہلی چیز تو یہ ہوتی ہے کہ وہاں پر بچے بہت کم ایم ڈی کیٹ دیتے ہیں, ٹھیک ہے, تو پاسنگ ریشو نارملی رہتی ہے. اینڈ دوسری تھنگ جو وہاں پر ہمارے پاس ہوتی ہے دیٹ از کہ وہاں کا کوئی مجھے اسٹیٹ نہیں ملا, ٹھیک ہے. میں نے کافی کوشش کی کہ ان کے جو پیپر وغیرہ ہوئے ہیں, ان کے جو مارکس وغیرہ ہیں, ان کو سرچ آؤٹ کروں, کوئی اس کا اسٹیٹ ایک ٹھوس آپ کے لیے لے کے آؤں, تو وہ پاسبل نہیں تھا. مجھے اس کے بارے میں کوئی سفیشینٹ انفارمیشن نہیں مل پائی. دیٹس وائی آئی واز ناٹ ایبل ٹو ڈو دا انالیسز آف بلوچستان, جن کا بولان میڈیکل یونیورسٹی کے انڈر جو ہے وہ پیپر کنڈکٹ ہوا تھا. اب ہم بات کر لیتے ہیں اپر پنجاب کی. اپر پنجاب سے مراد ہمارے پاس شیخ کہہ دیتا ہوں میں ہمیشہ, شہید ذوالفقار علی بھٹو کے انڈر جو ہمارے پاس کنڈکٹ ہوا تھا اسلام آباد کے اندر پیپر. اچھا, اس کا تھوڑا سا اگر میں انالیسز آپ کے ساتھ کروں تو جو سب سے زیادہ پاسنگ پرسنٹیج رہی ہے اوور آل, اگر ہم پی ایم ڈی سی کے انڈر کے ایم ڈی کیٹ کی بات کریں تو وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی ہی رہی ہے, ٹھیک ہے. اینڈ یہ 2022 کے اندر بھی اسی طرح تھا. ایک بڑا مزیدار قسم کا یا پھر میں کہہ سکتا ہوں ایک پراپر ایشو جو ہے وہ یہ ہے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کے انڈر بچے پیپر دیتے ہیں, وہ یو ایچ ایس کے اندر اپلائی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, بٹ یو ایچ ایس والے جو ہیں وہ ادھر نہیں کر سکتے. اب سمپل سی بات ہے کیونکہ اپر پنجاب کے اندر دیر آر جسٹ 1 or 2 میڈیکل یونیورسٹیز, ٹھیک ہے. اگر اسلام آباد کی بات کریں تو ایف ایم ڈی سی آ جاتا ہے, بٹ ایف ایم ڈی سی کا کیا ہے کہ وہاں پر ہمارے پاس 80 to 80 آئی تھنک 80 کے اراؤنڈ جو ہے سیٹس ہیں فار دا پنجاب, تو وہاں پر ایک کوٹا پنجاب کا ہے, بٹ وہاں پر آپ پھر اوپن سیٹ پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں, بٹ اوپن سیٹ کی بھی بڑی کم سیٹس ہوتی ہیں. پھر جو ہمارے پاس شہید ذوالفقار علی بھٹو کے انڈر پیپر دیتے ہیں وہ اپلائی کر سکتے ہیں یو ایچ ایس کے اوپن میرٹ کے اوپر, جس سے میرٹ کے اوپر کافی ڈفرینس آتا ہے. بٹ یہاں پر ایک چیز آپ کو سمجھنی ہے کہ وہ بھی پروونس پنجاب کا ہی حصہ ہے, بٹ پرابلم پھر وہی آ جاتی ہے کہ ان کا پیپر ڈفرینٹ باڈی کے تھرو ہوا ہے, ٹھیک ہے. ان کے پیپر کا ڈیفیکلٹی لیول ڈفرینٹ رہا ہے. پچھلے سال تو آئی تھنک بہت ہی زیادہ کہہ سکتے ہیں کہ زمین آسمان کا فرق رہا ہے یو ایچ ایس اور سیدیمبو کے پیپر کے اندر, بٹ اس بار کیا ہوا ہے کہ پیپر تھوڑا سا ایون اسٹیون ہی رہا ہے. بٹ اگین وہاں پر جو بچے ہیں ان کے کافی اچھے مارکس آئے ہیں ان دا شہید ذوالفقار کا جو ہمارے پاس ٹیسٹ کنڈکٹ ہوا تھا ایم ڈی کیٹ کا, تو اس سے اگین ہمارے پاس ایگریگیٹ کے اوپر ڈفرینس پڑ سکتا ہے, ٹھیک ہے. یہ اب تو کافی زیادہ عجیب قسم کے ایسٹیمیشنز آ رہے ہیں, 91+ پہ چلا جائے گا ایگریگیٹ اینڈ ایوری تھنگ لائک دیٹ, بٹ مجھے نہیں لگتا کہ اتنا زیادہ ڈفرینس پڑے گا. اوبویس بات ہے ڈفرینس تو پڑے گا, اینڈ اس کا کچھ کرنا پڑے گا یو ایچ ایس والوں کو یا پی ایم ڈی سی والوں کو, یا تو اپر پنجاب والے بھی ہمارے پاس یو ایچ ایس کے ساتھ ہی پیپر دیں جو کہ پہلے ہمیشہ ہوتا رہا ہے, اور شہید ذوالفقار علی بھٹو والے جو ہیں وہاں پر وہ اپنا پیپر نہ دیں, ٹھیک ہے. تو ادروائز ان کا کوئی کوٹا یہاں پر رکھا جائے تاکہ انہیں سیٹس کے لیے وہ فائٹ کر سکیں. تو یہ تھا میرا انالیسز ریگارڈنگ دا ڈفرینٹ بورڈز اور وہاں کی سچویشن ابھی کیا چل رہی ہے. یو ایچ ایس کے تو میں پہلے بتا چکا ہوں, یو ایچ ایس کی پچھلی ویڈیو بھی تھی جس کے اندر میں نے ایکسپیکٹڈ کٹ آف کے بارے میں بتایا تھا کہ کیا ہو سکتا ہے, وہ میں نے پراپر انالیسز کیا تھا. اگر آپ نے نہیں دیکھی تو وہ ویڈیو میری جا کے ضرور دیکھیں اگر آپ یو ایچ ایس سے پیپر دے چکے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر میں بات کرتا ہوں ریگارڈنگ کچھ اپڈیٹس کے بارے میں, تو ہمارے پاس یو ایچ ایس نے یا پھر آپ کہہ سکتے ہیں پی ایم ڈی سی کی طرف سے ایک پراپر پی ڈی ایف آئی ہے جس کے اندر انہوں نے ڈاکومنٹس کے بتایا جو کہ ریکوائرڈ ڈاکومنٹس ہیں فار یور ایڈمیشن. تو اس کے اوپر میں ایک ویڈیو بناؤں گا جس کے اندر میں بتاؤں گا کہ کون کون سے مطلب آپ نے کیسے وہ ٹیسٹ کروانے سارے ڈاکومنٹس, کیا اس کا پروسیجر ہوگا. تو انشاءاللہ اس کے اوپر ویڈیو آئے گی. سو یہی تھی آج کی ویڈیو. کوشش کیا میں نے کہ سارے بورڈس کو کور کیا جائے اور ان کے اوپر تھوڑی تھوڑی آپ کو انفارمیشن دی جائے, تھوڑا بتایا جائے کہ وہاں پر بھی کیا سچویشن چل رہی ہے. اگر اس میں کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے تو آپ نیچے ضرور کمنٹس میں بتائیں. اور میں نیچے لنک دے رہا ہوں, دوبارہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, لنک میں دے رہا ہوں انسٹاگرام کا, آپ نے وہاں پر جا کر مجھے فالو کرنا ہے, اور اگر آپ کو کوئی پرابلم ہے تو مجھے ڈی ایم کر کے ضرور بتاؤ, میں انشاءاللہ کوشش کروں گا آپ کو وہ پرابلم سالو کرنے کی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.